الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ ناظرین، آج کل ہمارے گھروں میں آئے دن دیکھا جاتا ہے کہ ہم شکایت کرتے ہیں، بچے کو ایسا ہو گیا، بچی کو ویسا ہو گیا، اس کو پریشانی ہو رہی ہے، اس کو یہ تکلیف ہو رہی ہے۔ آئے دن گھروں میں لوگ بیمار پڑتے رہتے ہیں، کوئی کہتا ہے کسی نے جادو کر دیا، کوئی کہتا ہے کہ شیطان نے اس کو پکڑ لیا ہے، کبھی جنوں کا خلل ہے، کبھی بیماری ہے، کبھی کچھ ہے۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اس کا مؤثر علاج آپ کو پتہ چل جائے؟ اگر چاہتے ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث ابو داود اور ترمذی شریف کی ہے اور سند صحیح، حدیث صحیح۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر آدمی جب صبح کرے تو یہ دعا پڑھ لیا کرے، اور جب شام کرے تو یہ دعا پڑھ لیا کرے، بہتر ہے تین بار پڑھ لیا کرے۔ کیا دعا ہے وہ؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ ایک بار پھر سے سنیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ یہ دعا ہے، اس دعا کو اگر ہم صبح پڑھ لیا کریں، صبح کس وقت پڑھیں؟ نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، تو جہاں اور دعائیں پڑھتے ہیں اسی کے ساتھ یہ دعا پڑھ لیا کریں۔ لا یضر مع اسمہ شیء، مع اسمہ ہی ہے یہ، اس کو پڑھا جاتا ہے مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ صبح آپ نے یہ دعا پڑھ لی اور شام کو یہ دعا پڑھ لی، مغرب کے بعد، مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے گئے آپ، جہاں اور ذکر و اذکار کیا اسی کے ساتھ یہ دعا آپ نے پڑھ لی، تو جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ کوئی انسان، کوئی جن، کوئی شیطان، کوئی موذی جانور آپ کو تکلیف نہیں پہنچائے گا، الا یہ کہ اللہ رب العزت نے آپ کی تقدیر میں، نصیب میں کوئی تکلیف لکھ دی ہے، تو وہ تکلیف، وہ پریشانی اس دعا کی برکت سے آپ کے لیے آسان ہو جائے گی۔ تو دعا یاد کر لیں، اپنے بچوں کو بھی سکھا دیں، اور جو بچے سیکھنے کے لائق نہیں، بہت چھوٹے ہیں، ان پر ماں، باپ، بہن، بھائی، کوئی بھی گھر کا آدمی دم کر دیا کرے، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، تین تین بار پڑھی اور دم کر دیا، اس کے بعد یہ دعا پڑھی، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ انشاءاللہ ہر طرح کے شر سے، جن کا ہو، شیطان کا ہو، موذی جانور کا ہو، انسان کا ہو، اللہ رب العزت آپ کو محفوظ رکھے گا۔ تو عمل کیجئے اور ہر طرح کی تکلیف اور پریشانی سے چھٹکارا پائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔